बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम महदी का ज़हूर हो चुका है। पूरी दुनिया से लोग अपने अपने ख्वाब वीडियो की शक्ल में शेयर कर रहे हैं कि हमारा दिल गवाही देता है कि ये बंदा इमाम महदी है। ख्वाब के अंदर हमें इसी बंदे के मुतल्लक बताया गया है कि यही शख्स इमाम महदी के तौर पे सामने आएगा। एक आम सादा सा मुसलमान बड़े ही मखमसे का शिकार होता है कि किस तरफ जाए, किसकी बात को कबूल करे, किसके ख्वाब को सच्चा जाने या किसके ख्वाब को ठुकरा दिया जाए। तो हमने इस बात को जरा तवज्जो से सुनना है, समझना है कि इस्लाम ख्वाबों के मुतल्लक हमारी क्या रहनुमाई करता है। ख्वाब कैसे आते हैं, कितनी अक़साम के होते हैं, बुरे ख्वाब के असरात से कैसे बचा जा सकता है, अच्छा ख्वाब किस नौइयत का होता है और किसके सामने बयान करना चाहिए। ये बात याद रखिए कि ख्वाब हमारी जिंदगी का एक अहम जुज़्व है। दुनिया में कुछ भी हासिल करने के लिए ख्वाबों का देखना बहुत जरूरी है। एक ख्वाब होते हैं जो जागती आंखों के साथ देखे जाते हैं। मसलन एक बंदा कहता है कि मैंने कारोबार के अंदर फला कामयाबी हासिल करनी है, मैंने इल्म हासिल करना है और फला फला डिग्री हासिल करनी है, मैंने दुनिया के अंदर फला फला ओहदा हासिल करना है और फला मंजिल तक मैंने पहुंचना है। और याद रखे, कामयाब बंदा भी वही होता है जो ख्वाब देखता है, जिसके सामने कोई प्लान ही नहीं है, कोई टारगेट ही नहीं है, कोई ख्वाब ही नहीं है उसके, वो खाक मंजिल पे पहुंचेगा। तो कामयाबी के लिए ख्वाबों का आना बहुत जरूरी है। फिर इन जागती आंखों के जो ख्वाब होते हैं उनकी ताबीर आधी वो इंसान के हाथ में होती है और आधी रब ताला के पास होती है जो किस्मत की सूरत में होती है। आधी इंसान उसकी ताबीर करता है मेहनत के साथ, कोशिश के साथ, ईमानदारी के साथ, सरमाया लगाने के साथ, वक्त देने के साथ, और आधी किस्मत होती है जो रब ताला की तरफ से शामिल हाल होती है। बाज़ औक़ात इंसान मेहनत भी करता है, वो भी रंग लाती है, साथ किस्मत भी मिल जाती है और इंसान अपने ख्वाबों की तकमील कर लेता है। और बाज़ औक़ात क्या होता है, इंसान मेहनत बहुत कर रहा है, कोशिश बहुत कर रहा है, लेकिन किस्मत साथ नहीं दे रही, उसकी किस्मत में वो चीज लिखी हुई रब की तरफ से है ही नहीं। तो फिर इंसान, अगर उसके पास इस्लाम है, ईमान की दौलत मौजूद है, फिर तो वो सब्र के साथ जिंदगी बसर कर लेगा। ये ख्वाबों का अधूरापन उसको किसी अजियत के अंदर मुब्तला नहीं करेगा। अगर इंसान के पास सब्र नहीं है, इस्लाम नहीं है, ईमान की दौलत नहीं है, फिर वो इन्हीं ख्वाबों के दरमियान कुड़ता रहेगा, अपने आप को मुसीबत के अंदर डाले रखेगा, अपने आप को खाम खा की आजमाइश के अंदर डाले रखेगा और उसकी जिंदगी अजीरन बन के रह जाएगी। दूसरी किस्म है नींद की हालत में ख्वाब का आना। इसकी भी तीन सूरतें हैं। एक है नफसानी ख्वाब, दूसरे हैं शैतानी ख्वाब और तीसरे रहमानी यानी अच्छे ख्वाब है। याद रखें, हर ख्वाब झूठा नहीं होता और हर ख्वाब सच्चा भी नहीं होता, हर ख्वाब की ताबीर भी नहीं होती और हर ख्वाब को ताबीर के बगैर छोड़ा भी नहीं जा सकता। नफसानी ख्वाब क्या होता है, रोजमर्रा के मामूलात है। मसलन एक दुकानदार है, वो सारा दिन दुकान के ऊपर सौदा बेचता है, पैसे लेता है, पैसे देता है, हिसाब किताब करता है, सामान उठा के ग्राहक को देता है। रात को ख्वाब के अंदर भी वही देख रहा होता है। एक स्टूडेंट है, वो पर्चे के मुतालिक सोच रहा होता है, तैयारी कर रहा होता है, पर्चे उसके सर पे, वो रात ख्वाब के अंदर भी वही पर्चे के मुतालिक ही सोच रहा होता है, तैयारी कर रहा होता है। एक मैकेनिक है, गाड़ी बनाने वाला, सारा दिन वो मजदूरी करता है, गाड़ी बनाता है, औजार इधर से उधर करता रहता है और ख्वाब के अंदर भी वही काम कर रहा है। एक बकरियां चराने वाला, सुबह सारा दिन वो बकरियां चराता है, रात को ख्वाब के अंदर भी उसी तरह वो कभी किसी बकरी को मार रहा है, कभी किसी बकरी को हटा रहा है और रात ख्वाब के अंदर भी वही सिलसिला चल रहा है। एक फैक्ट्री के अंदर मालिक है, अपने मुलाजमों को सुस्ती की वजह से डांट रहा है, पहरा दे रहा है, इधर से उधर कर रहा है और रात ख्वाब के अंदर भी यही काम कर रहा है। तो याद रखें, ये मामूलात के ख्वाब है, मामूल के ख्वाब है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। ये आया और चला गया, कोई परवाह नहीं इनकी। दूसरा नफसानी ख्वाबों की एक किस्म है कि इंसान किसी टेंशन का शिकार हो, किसी भी सोच के अंदर पड़ा हुआ है, तो घरेलू मसला हो, मुलाजमत का मसला हो, कारोबार का मसला हो, तालीम का मसला हो, इम्तिहानात का मसला हो, किसी भी किस्म का मसला, वो 24 घंटे उसी सोच के अंदर पड़ा रहता है। उसको ख्वाब भी उसी टेंशन के मुतल्लिक आएंगे, उसको ख्वाब भी उसी सोच के मुतल्लिक, उसी काम के मुतल्लिक आएंगे। तो इसके लिए भी आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये जो हम सुन रहे हैं ना,
کہ سب کو خواب آ رہے ہیں, بار بار خواب آ رہے ہیں. بھائی میں ایک کام کے بارے میں سوچوں گا کہ فلاں بندے نے نبوت کا دعویٰ کر دیا, فلاں بندے کو ہم امام مہدی بنانا چاہتے ہیں, تو میرے خواب کے اندر وہی چیز ہی آئے گی. اگر ہم تھوڑا سا اپنی سوچ کو چینج کر کے دیکھیں, تجربے کے طور پہ, یہ زبردستی نہیں ہے, تھوڑا سا اپنی سوچ کو چینج کر کے دیکھیں گے, ہمارے خواب بھی, ان کی نوعیت بھی چینج ہو جائے گی. دوسری صورت ہے جو شیطانی خواب ہوتے ہیں. آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا, جب تمہیں کوئی برا خواب آئے نا جو تمہیں تنگ کرتا ہے, تمہیں پسند نہیں ہے, کوئی دہشت ہے, ڈر ہے, تو آپ کیا کرو, آپ نے اپنے بائیں کندھے پہ 3 دفعہ ہلکا ہلکا تھوکنا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے, اپنی کروٹ بدل لینی ہے. فرمایا وہ برا خواب چاہے جتنا مرضی برا ہے نا, آپ کو ایک ذرے کا بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. مثلا برا خواب کیا ہوتا ہے, خواب کے اندر سانپ آ گئے, کچھ جانور پیچھے لگ رہے ہیں, میں بھاگ رہا ہوں لیکن مجھ سے بھاگا نہیں جا رہا, کوئی اتنی بڑی بلا آ گئی ہے, میں اس کا مقابلہ کر رہا ہوں, میرے اندر سے طاقت ہی ختم ہو گئی ہے. میں ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں. مسلم کے اندر حدیث موجود ہے, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اعرابی آ گیا. اس نے کہا حضور خواب میں میرا سر کٹ گیا اور میں اپنے سر کے پیچھے بھاگ رہا ہوں. سر کٹ گیا اور میں اپنے خواب کے پیچھے بھاگے جا رہا ہوں. تو آقا علیہ السلام نے کیا فرمایا, اس کو ڈانٹ پلائی اور سختی سے فرمایا کہ یہ شیطان جو تمہارے ساتھ خواب کے اندر کھیلتا ہے, اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے. بار بار اطلاع ہو جاتا ہے, شیطانی خواب ہے. ایسی چیزیں جو ما فوق الفطرت ہیں کہ انسان خدائی کا دعویٰ کر دے, نبوت کا دعویٰ کر دے, امام مہدی کا دعویٰ کر دے, ایسا کام جو انسان کے بس سے باہر ہے, اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دے اور رات کو اسی بارے میں خواب آنے شروع ہو جائیں, تو آپ اس کو کہیں کہ یہ رب کی طرف سے آ رہے ہیں, یہ اچھے خواب ہیں. تو بندہ خدا تو نہیں بن سکتا, نبوت تو ختم ہو چکی ہے, اس کے بعد کوئی نبی تو نہیں بن سکتا. ایسے اگر خواب آئیں گے تو یہ آپ دوسری قسم کے اندر ان کو شمار کریں گے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے, اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آئیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے برے خوابوں کے اثرات سے بچا کے رکھے گا. تیسرے وہ خواب ہیں جو اچھے ہیں, ان کے متعلق آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے, یعنی نبوت کے حصے میں سے خواب بھی ایک حصہ ہے. اور فرمایا جس کو اچھا خواب آئے نا, وہ رب تعالیٰ کا شکر ادا کرے, حمد بیان کرے اور لوگوں کے سامنے بیان کرے. لوگوں کے سامنے بیان کرے. بیان کیسے کرنا ہے, مجھے خواب آیا, میں نے ویڈیو بنائی اور اپلوڈ کر دی کہ مجھے خواب آ گیا, ساری دنیا دیکھے گی, جو جس کے منہ میں آئے گا تعبیر کرتا رہے گا. اس کا بھی طریقہ کار اسلام نے ہمیں بتایا کہ آپ نے بتانا کس کو ہے. اچھا خواب رب کی طرف سے ہوتا ہے, شکر کے قابل ہوتا ہے, رب کی حمد کے قابل ہوتا ہے, آپ دوسروں کو سنا سکتے ہیں, لیکن سنانا کسے ہے؟ فرمایا ایسے بندے کو سنانا ہے جو تمہارا جگری یار ہے, تمہارا خیر خواہ ہے, تم سے حسد نہیں کرتا, تمہاری کامیابی سے جلتا نہیں ہے. ہر ایرے گہرے کو خواب سناتے جانا یہ اسلام نے ہمیں تعلیم دی نہیں ہے. اچھا بھی خواب آپ نے اس کو سنانا ہے جو آپ کا خیر خواہ ہے, یا پھر ایسے بندے کو سنانا ہے جو خوابوں کی تعبیر کا علم رکھتا ہے. آپ اس کو خواب سنائیں گے, وہ آپ کی نفسیات پڑھے گا, آپ کے معمولات کے بارے میں پوچھے گا, خواب آپ کو کس طرح کا آیا, کس وقت آیا, اس کی نوعیت کیا ہے, اس حساب سے وہ آپ کو ایسی تعبیر بتائے گا. اگر اس کی تعبیر غلط بھی نکلتی ہوئی تو وہ آپ کو ایسے انداز سے بتائے گا کہ آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, کوئی پریشانی نہیں ہوگی, کسی آزمائش کا آپ شکار نہیں ہوگے. اس کے مقابلے میں آپ کو خواب آیا اور آپ نے سارے محلے کے اندر ڈھول پیٹنا شروع کر دیا, بتانا شروع کر دیا, ویڈیو بنا کے اپلوڈ کرنا شروع کر دی, مجھے فلاں خواب آ گیا, تو جو لوگ اس کی تعبیر کریں گے, ہر ایک کے پاس تو یہ خوابوں کی تعبیر کا علم نہیں ہوتا. جس کے ذہن میں جو آئے گا وہ اسی قسم کی تعبیر کر دے گا. جب وہ ساری باتیں آپ تک پہنچیں گی پھر آپ کی زندگی خواہ مخواہ آزمائش کا شکار ہو جائے گی, مصیبت بن جائے گی. اگر وہ تعبیر اس خواب کی نہیں بھی بنتی, مثلا کوئی بندہ میرے پاس خواب لے کے آ گیا, بھئی مجھے یہ خواب آیا, لیکن میرے پاس خوابوں کی تعبیر کا علم ہی نہیں ہے, میں اس کو ایسی تعبیر بیان کر دیتا ہوں جو اس کی بنتی نہیں ہے,
یا اگر بنتی بھی ہے مجھے وہ تعبیر بیان کرنے کا انداز طریقہ ہی نہیں آتا، تو میں خام خواہ اس بیچارے کو مصیبت میں ڈال دوں گا، جو باقی اس کی زندگی رہتی ہے وہ بھی اجیرن کر دوں گا، مصیبت کے اندر پھنسا دوں گا۔ تو اس لیے اسلام نے یہ طریقہ بتایا ہے کہ آپ نے خواب اس بندے کو بیان کرنا ہے جو آپ کا جگری یار ہے، دوست ہے، خیر خواہ ہے، آپ کی مدد کرنے والا ہے، آپ کی کامیابی سے جلنے والا نہیں ہے، حسد کرنے والا نہیں ہے، یا ایسے بندے کو بیان کر رہا ہے جو خوابوں کی تعبیر کا علم صحیح معنوں میں رکھنے والا ہے۔ یہاں پہ ایک بات ہوتی ہے کہ قرب قیامت مسلمان کا خواب جھوٹا نہیں ہوگا، بالکل ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم انشاءاللہ بات کریں گے کہ وہ کیسے جھوٹا نہیں ہوگا۔ یہ خوابوں کے متعلق میں نے آپ کے سامنے چند چیزیں رکھی ہیں کہ خوابوں کی بنیادی طور پہ 3 اقسام ہیں۔ جو پہلی 2 اقسام ہیں ان کو آپ نے چھوڑ دینا ہے، کوئی پرواہ نہیں کرنی۔ بس اگر آپ کو ڈراؤنا خواب آیا، کوئی خطرناک خواب آیا، نقصان دہ خواب آیا، موت آپ کو نظر آ گئی ہے، جنگ نظر آ گئی ہے، سر کٹا ہوا نظر آ گیا، کوئی بلا پیچھے آپ کے لگ گئی ہے، آپ 3 دفعہ بائیں کندھے پہ تھوکے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، کروٹ بدل لیں، آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پہلی قسم نفسانی خوابوں کی، وہ تو ایسے ہی ہیں، نہ آپ کو دعا کی ضرورت ہے نہ کسی اور چیز کی ضرورت ہے، وہ تو عام روزمرہ کے کام ہے، آپ صبح بھی کر رہے ہیں، رات کو خواب کے اندر بھی کیے چلے جا رہے ہیں، ان کی پرواہ نہیں ہے۔ دوسری قسم ہے تھوڑی پریشانی کے اندر مبتلا کرنے والی ہوتی ہے، آپ اعوذ باللہ پڑھے، کام ختم۔ تیسری قسم اچھے خوابوں کی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ آپ نے وہ اچھے خواب بھی کن لوگوں کے سامنے بیان کرنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میں سمجھنے کی، عمل کی توفیق دے۔